वेलकम टू अजीम एकेडमी गाइस। आज की इस वीडियो में हम लोग हाल ही का नसरी मजमून कौमी हमदर्दी के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले की वीडियो में हम लोगों ने गुजरा हुआ ज़माना और अच्छी किताब को पढ़ लिया है। गाइस, अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो प्लीज़ उसको देख लें, और चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। लगभग हम लोगों ने प्रोज का पूरा सेक्शन को कंप्लीट कर लिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस आज का ये वीडियो। कौमी हमदर्दी। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि हमदर्दी का मतलब क्या है, हमदर्दी किन चीज़ों में इस्तेमाल किया जाता है, हमदर्दी का मफ़हूम क्या है। हमदर्दी हमदर्दी का लफ्ज़ हम और दर्द दो फ़ारसी कलिमों से मुरक्कब है, यानी दो फ़ारसी कलिमों से बना है। हम और दर्दी, हम और दर्द, हम और दर्द से दो फ़ारसी कलिमों से ये मुरक्कब है, दो फ़ारसी कलिमों से बना है हमदर्दी। दर्द के माना दुख और तकलीफ के होते हैं, और हम का लफ्ज़ जो है इश्तराक का माना देता है। तो हमदर्दी का माना हुआ दो या कई शख्सों का दुख और तकलीफ में शरीक होना। ये हमदर्दी का माना और मतलब है, खा इरादे से हो या बग़ैर किसी इरादे के हो। मगर आजकल के इस्तेमाल में हमदर्दी से वो शिरकत मुराद ली जाती है जो इरादे से की जाए, जो इरादे से की जाए उसको हम हमदर्दी का मतलब समझते हैं। मसलन एक शख्स बीमार है और दूसरा रहम या मोहब्बत से उसकी दवा करता है या इलाज करता है, तो दूसरे को पहले का हमदर्द कहेंगे। यानी अगर कोई शख्स बीमार है, हम उसकी इयादत करते हैं, उसका हाल चाल पूछते हैं कि आपकी तबीयत कैसी है, या उसकी इलाज करा देते हैं, तो हम उसके हमदर्द हुए। इसको कहते हैं हमदर्दी। आगे देखते हैं, बहुत ही बेहतरीन मजमून है। अगर ये बात सच है तो ये ज़रूर मानना पड़ेगा कि तमाम इंसान एक दूसरे की हमदर्दी के ज़िम्मेदार हैं, और हर शख्स मुसीबत की हालत में अपने हमजिनसों से मदद लेने का हक़ रखता है। यानी हर इंसान एक दूसरे की मदद लेता है और एक दूसरे की मदद की ज़रूरत पड़ती है। कौन है जो इस बात से इनकार करेगा कि भाई को भाई से एक ताल्लुक़ है जो एक को दूसरे की हमदर्दी पर मजबूर करता है? फिर क्या वजह है कि उन भाइयों की औलाद में उस हमदर्दी का कोई हिस्सा बाकी ना रहे? बेशक, जब तक कि बाप के खून का कतरा औलाद की रगों में बाकी है, हमदर्दी का रिश्ता कभी भी मुनक़ते नहीं होगा। यहाँ पे ये कहना चाहते हैं कि जब तक औलाद में बाप के खून का रिश्ता है, तब तक हमदर्दी का जो रिश्ता है वो कभी भी मुनक़ते नहीं होगा, कभी भी ये रिश्ता ख़त्म नहीं हो सकता है। आगे है, हमदर्दी हैवानात में भी पाई जाती है। यहाँ पे कहना चाहते हैं कि जिस तरह से इंसानों में हमदर्दी पाई जाती है, जिस तरह से इंसान एक दूसरे की मदद करते हैं, जिस तरह इंसान एक दूसरे का ख्याल रखते हैं, उसी तरह ये चीज़ जानवरों में भी पाई जाती है। किस तरह से, उसको आगे देखते हैं। बच्चों के एक मुद्दत तक परवरिश करना, उनके लिए ग़िज़ा पहुँचाना, उनको दुश्मनों के हमले से बचाना, सब जानवरों की आम खसलत है। हर जानवर अपने बच्चों को दूसरे जानवरों से, यानी वो जानवर जो तकलीफ़ दे सकते हैं, तकलीफ़ पहुँचा सकते हैं, उनसे अपने बच्चों को ज़रूर बचाते हैं। ये जानवरों की आम खसलत है। उसके सिवा आम हमदर्दी भी उनमें देखी गई है। वो किस तरह से? यहाँ पे मिसाल के ज़रिए बताया जा रहा है कि जंगली बतखों का ग़ोल, यानी झुंड, जब किसी खेत में उतरता है और वहाँ किसी तरह का खटका नहीं पाता, यानी किसी तरह का खौफ, किसी तरह का डर नहीं पाता, तो सब के सब एक सफ़ बांध कर दाने चुगते हैं। मगर उनमें से एक एक बतख नौबत बनौबत अपने हमजिनसों की चौकसी करती है। यानी उनमें से हर एक चौकसी करती है, ख्याल रखती है, यानी किसी तरह से हमें कोई नुकसान ना पहुँचे, और जब तक पहरा देती रहती है, एक दाना नहीं खाती। दूसरा मिसाल यहाँ पे दिया गया है चूंटा का, यानी चींटी का। जब कहीं अनाज का ज़ख़ीरा पाता है तो कभी तन परवरी नहीं करता। ऐसा नहीं करता कि कोई अनाज हमें मिल गया है, हम अकेले उसको खा लेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं करता, बल्कि उसी वक्त अपने अपने हमजिनसों को खबर करता है और थोड़ी सी देर में लाखों चूंटों को वहां जमा कर देता है। इसी तरह और भी मिसालें पाई जाती हैं। इससे दो बातें साबित होती है।
یہاں پہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس سے دو باتیں ثابت ہوتی ہے۔ ایک یہ کہ ہمدردی انسان کی طبیعت میں بھی ضرور رکھی گئی ہے، کیونکہ جو خوبیاں قدرت نے اور حیوانات کو عنایت کی ہے، انسان ان کا زیادہ تر مستحق ہے۔ انسان یہ زیادہ حق رکھتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کی مدد کرے، وہ ایک دوسرے کا خیال رکھے، وہ ایک دوسرے کا ہمدرد بنے۔ دوسرے یہ کہ ہمدردی ایک قدرتی خاصیت ہے جو بغیر تعلیم اور اکتساب کے انسان کی طبیعت میں خود بخود جوش مارتی ہے۔ یعنی ہمدردی ایک ایسی چیز ہے جس کو سیکھنا نہیں پڑتا ہے، جس کو لرننگ سے نہیں آتی ہے، وہ بغیر کسی لرننگ کے، بغیر کسی سیکھ کے ہر انسان میں ہمدردی کا جذبہ موجود ہوتا ہے۔ کیونکہ اگر انسان ایسا نہ ہوتا اور حیوانات میں جو عقلی تعلیم سے بالکل محروم ہیں، اس کا وجود ہرگز نہ پایا جاتا۔ آگے ہے، ہمدردی انسان میں اس لیے پیدا کی گئی ہے کہ کارخانہ دنیا کا انتظام درہم برہم نہ ہونے پائے۔ اگر انسانوں میں ہمدردی نہیں پائی جاتی، انسان ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتا، تو دنیا کا جو نظام ہے وہ نظام ٹھیک سے نہیں چلتا، وہ نظام بالکل درہم برہم ہو جاتا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہمدردی کا جذبہ انسانوں میں پیدا کیا ہے تاکہ وہ ایک دوسرے کی مدد کرے، ایک دوسرے کے سہارے سب کی زندگی گزرے۔ کیونکہ انسان اپنی ضروریات میں ایک دوسرے کے محتاج ہوتے ہیں، ہمیشہ انسان ایک دوسرے کے محتاج ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کی مدد کے ذریعہ ان کی زندگی گزرتی ہے۔ ایک کی گاڑی دوسرے کی مدد کے بغیر نہیں چل سکتی۔ بس اگر انسانوں میں ہمدردی نہ ہو تو یہ تمام کارخانہ درہم برہم ہو جائیں گے، تو یہ جو دنیا ہے وہ تمام کے تمام درہم برہم ہو جائیں گے۔ ہمارے وطن میں بھی ہمدردی کی اصل سے بے خبر نہیں ہے۔ یعنی ہمارا جو وطن ہے، اس وطن میں جو لوگ ہیں یہاں بھی ہمدردی پائی جاتی ہے، یہاں بھی لوگ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں۔ جب کسی کی شادی ہوتی ہے یا کنواں بناتے ہیں تو اس میں ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، محتاجوں کی خبر لیتے ہیں، بیواؤں کی مدد کرتے ہیں، شادی بیاہ وغیرہ میں شریک ہو کر ایک دوسرے کے کام میں ہاتھ بٹاتے ہیں۔ جو انسان بیمار ہوتے ہیں، بیمار کی عیادت کرتے ہیں، میت کی تعزیت، اور اسی طرح سے بہت سی باتیں ہمارے ملک میں بھی پائی جاتی ہیں۔ بعض اوقات یہ قدرتی خصلت جس کا نام ہمدردی ہے، مشق اور تعلیم سے تمام قوم میں پھیل جاتی ہے اور اس کا اثر کسی قدر تیز ہو جاتا ہے۔ آگے کہتے ہیں کہ میونسپل کمیٹیاں جو سرکار نے جا بجا شہروں اور قصبوں میں قائم کی ہے، اگر پورا اپنا فرض ادا کرے، پورا فرض نبھائے، جو ان کا کام ہے، جو رسپانسبلٹی ہے اس کو وہ پورا کرے، تو یہ بھی ان کا کام ہمدردی کا ایک اچھا نمونہ پیش کر سکتے ہیں۔ جس غرض کے لیے مقرر ہوئی ہے اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر وہ کام کریں تو ہمدردی کے اچھے نمونے اور اچھے مثال وہ پیش کر سکتے ہیں۔ کون؟ یہ میونسپل کمیٹیاں۔ آگے ہے، زمانہ بھی طرح طرح سے ہم کو ہمدردی کی طرف مائل کر رہا ہے۔ مذہب بھی ہم کو بہت زور سے ہمدردی کی طرف کھینچتا ہے، مذہب بھی ہمیں ہمدردی کی تعلیم دیتا ہے۔ ہندو مسلمان اگر اپنی مذہبی کتابیں دیکھیں گے تو ان کو ہمدردی کی ترغیب سے مالا مال پائیں گے۔ یہاں آگے ایک مثال کے ذریعہ ہمدردی کو سمجھانا چاہتے ہیں کہ قوم ایک درخت کی مثال رکھتی ہے جس کی ٹہنیاں اس کے مختلف خاندان ہیں اور اس کے پتے ہر ایک خاندان کے مرد عورت۔ جب تک درخت کی جڑ ہری ہے اس کی ٹہنیاں اور پتے بھی ہرے ہیں، لیکن جب جڑ کو پانی نہ پہنچے گا ٹہنیاں اور پتے سب سوکھ جائیں گے۔ اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری کوشش سے تمام ملک کی حالت کیوں کر بدل سکتی ہے، ان کی خدمت میں یہ عرض کیا جاتا ہے کہ صرف دو خیال ہیں جنہوں نے دنیا کے تنزل اور ترقی پر بہت کچھ اثر کیا ہے۔ وہ کون کون سے خیال ہیں آگے وہ بتا رہے ہیں۔ ایک یہ کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے، پہلا خیال ہے کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ دوسرا خیال یہ ہے کہ سب کچھ کر سکتے ہیں۔ پہلے خیال کا نتیجہ کیا ہوا کہ کچھ نہ ہوا۔ اگر ہم یہ سوچ لیں گے، یہ مان کر بیٹھ جائیں گے کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں، تو ریئلی ہم کچھ نہیں کر پائیں گے۔ اگر ہم یہ دل میں ٹھان لیں، ہمت کر لیں، ہمارے اندر یہ جذبہ ہو کہ ہمیں کچھ کرنا ہے، ہمیں کچھ کر کے دکھانا ہے، تو وہ ضرور ہم کر ڈالیں گے۔
پہلے خیال کا نتیجہ یہ ہوا کہ کچھ نہ ہوا، اور دوسرے خیال نے دنیا میں بڑے بڑے عجائبات ظاہر کیے۔ جس نے جس طرح سے سوچا اس نے اس طرح کر کے دکھایا۔ اگر آپ نے بھی یہ طے کر لیا ہے، یہ تہیہ کر لیا ہے کہ ہمیں ایگزام کوالیفائی کرنا ہے تو کرنا ہے، تو انشاءاللہ آپ بھی ضرور کوالیفائی کریں گے۔ یہ تھا قومی ہمدردی۔ گائز اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں، اور یہ ویڈیو دوستوں کو ضرور شیئر کریں۔ تھینک یو۔